یہ واقعہ کسی نے سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنایا سنایا کہ پرانے زمانوں میں کسی ایک بادشاہ نے بہت حسین محل بنوایا ہے اور اس کو اپنی تعمیر پر بڑا فخر تھا پھر اس نے وہ سارے شہر والوں کے لیے محل کھول دیا اور اپنے دربان اس نے دروازے پر بٹھا دیے اور کہا کہ شہر والے جب اس کو وزٹ کر کے جانے لگیں تو ہر کسی سے پوچھو کہ کیسا لگا کوئی اس میں عیب یا کمی تو نظر نہیں آئی تو ہر کسی سے فیڈ بیک لیتے چلے جاؤ تو وہ پورا شہر آیا کسی کے پاس کوئی فیڈ بیک نہ تھا پھر ایک کوئی درویش چادر میں لپٹا ہوا آیا وہ اندر آ کر محل دیکھ کر جانے لگا اس سے بھی دربان نے پوچھا کہ بادشاہ کا حکم ہے فیڈ بیک دیتے جاؤ کہ کوئی نقص اس نے کہا ہاں دو نقص ہے وہ دربان حیران ہو گیا کہ پورے شہر میں کسی کو نقص نہیں ملا اس کو دو نقش محل میں نکل آئے وہ اس کو لے کر بادشاہ کے پاس چلا گیا کہ یہ کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت آپ کے محل میں دو خامیاں ہیں بادشاہ بھی تعجب کا شکار ہو گیا کہ اتنا حسین محل بنایا ہے اور کسی کو کوئی خامی نظر نہیں آئی یہ کہتا ہے دو خامیاں ہیں پوچھا کہ خامیاں تو بتاؤ کہا یہ جو تم نے جو کچھ بنایا ہے اس میں دو کمیاں ہیں ایک یہ کہ یہ محل فانی ہے یہ ہمیشہ یہ عمارت قائم نہیں رہے گی اس نے ٹوٹ کر بکھر جانا ہے کسی دن یہ پہلی خامی ہے اور دوسری خامی ہے کہ اس کے مالک نے مر جانا ہے اس کا مالک بھی ہمیشہ اس میں رہنے کے قابل نہ ہوگا ان دو باتوں نے اس بادشاہ کے دل کی کایا پلٹ دی وہ دنیا جو سجا کے بیٹھا تھا اب اسی سجی سجائی دنیا سے منہ موڑ لے گی تو ہم نے اس سجی سجائی دنیا سے دل کا منہ مو موڑنا ہے کام تو اسی دنیا میں کرتے ہیں نا اس کے حلال کماتے ہیں لیکن دل کا منہ مو موڑ لینا ہے دل میں اس دنیا کی بے رغبتی پیدا کر لینی ہے کیونکہ جب بے رغبتی پیدا کر لیں گے تو پھر اس دنیا کے گناہوں سے بھی نجات مل جائے گی اس دنیا کے بساوت سے بھی نجات مل جائے گی اس دنیا کے فتنوں سے اور حملوں سے بھی نجات مل جائے گی جو کبھی ہمیں رشوت لینے پر آمادہ کرتی ہے کبھی رکمائے حرام کھانے پر آمادہ کرتی ہے کبھی کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی پر آمادہ کرتی ہے کبھی اللہ رب العزت کی نافرمانی پر بے حیائی پر آمادہ کرتی ہے اگر اسی لذت سے دل میں بے لذتی ہو جائے بے رغبتی ہو جائے تو انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی کتنا سچا اور صاف ہو جائے گا بس, بس اس کی, کی, کوشش, کی کوشش اگلے آئندہ آنے والے چند ایام میں کرنی ہے